अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरा नाम ज़ुहैब खालिद है और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है हैरान कुन दुनिया। नाजरीन, आज जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक पिछले काफ़ी दिनों से ज़ेरे जिसे कहते हैं डिस्कशन रहा है और सब लोग इस पे बात कर रहे थे। वो है पीडीएम का जलसा जो 13 दिसंबर का था। नून लीग इसकी होस्ट है और बाकी जमातें यहाँ पे एज ए मेज़बान के तौर पे शख्सियत करेंगे। लेकिन फ़िलहाल के जो अतलात आ रही हैं उसके मुताबिक और फ़िलहाल जो मैंने तस्वीरें देखी हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स पे, इवन के जियो जो प्रो गवर्नमेंट चैनल है या चैनल 24 है या एक्सप्रेस है इवन या नियो है, जिनकी रिपोर्टिंग जनरली अपोजिशन के हक़ में होती है, उनके मैंने चैनल्स पे भी फुटेज देखी हैं। दोपहर में मैंने विज़िट भी किया था उस जगह का, कल रात भी गया था, लेकिन कल रात क्योंकि अभी जलसा आज था इसलिए कोई फ़ायदा नहीं। दोपहर में आज मैं गया था तो इंतज़ामात के हवाले से सारा कुछ इन्होंने संभाला हुआ था, लेकिन कारकुन अभी उस तरह जोशो खरोश नहीं था। मैं आई विटनेस हूँ नाजरीन 2011 के इमरान खान के जलसे का और 2018 के इलेक्शन से पहले जलसे का। मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि जितना इमरान खान के उस वक्त करोड़ था, मिसाल के तौर पर अगर लेट्स सपोज कि वो 50,000 करोड़ था तो ये 5,000 करोड़ भी नहीं है जो अभी तक दिखाया गया है या शो हो रहा है। ये ग्रेटर इकबाल पार्क बहुत बड़ा पार्क है। सुहेल वड़ैच को मैंने आज सुन रहा था एक चैनल के ऊपर, तमाशा एक एंकर हैं लाहौर रंग के, लाहौर न्यूज़ के गालबन, उनके एक से इंटरव्यू में वो कहते हैं 5 लाख बंदे की गुंजाइश है ग्रेटर इकबाल पार्क में। अब और तकरीबन 150 एकड़ ज़मीन पे ये ग्रेटर इकबाल पार्क है। इन्होंने जलसे के लिए सिर्फ हायर की ये जगह जो एक्वायर की है वो सिर्फ 5 से 6 एकड़ है। उस पर सिर्फ पंडाल लगाया गया है और साथ अक्लमंदी करते हुए मरीम नवाज मिर्चा की जालसाजी की, आपको पता कि वो एक्सपर्ट है। दूर दूर करके उन्होंने लाइटें लगवाई हुई। मैं तो दिन में विज़िट करके आया हूँ तो ख़ुद देखी हैं इसलिए, और दूर दूर लाइटें और झंडे लगाएंगे ताकि लोग पता चले कि जी नहीं बहुत है। लेकिन आपके सामने फ़िलहाल पिक्चर्स आपके सामने हैं, कोई मुबालगा रहा नहीं। आप जियो को सुन लें, अगर जियो को सुन लें, आप ARY को सुन लें, आप एक्सप्रेस को सुन लें, आप दुनिया को सुन लें, किसी चैनल पे देख लें, अगर वो कोई कह रहा हो ये ठाठे मारता हुआ समंदर है तो मेरे ख्याल से फिर उसको अपनी आंखों का इलाज कराना चाहिए। बहरहाल अब बात ये करने जा रहा था कि ये तो अब मैंने कल अपनी वीडियो में जिक्र किया था तकरीबन 10 से जो है 11 बल्कि 11 MN लाहौर से हैं नून लीग के, और 3 उनके कसूर से हैं 14, और 3 उनके हैं शेखपुरा से 17 हो गए, और 7 से 8 MN हैं उनके गुजरांवाला से, तो तकरीबन और हाफजाबाद से भी हैं। मतलब यानी ये करीब करीब जो सिटीज़ लाहौर के लगते हैं इनमें, और इसी तरह अगर हम पत्तों की और बाई फिरू की ऐड करें तो और बढ़ जाएंगे। सो कहने का मकसद ये है कि ओवरऑल 25 से 30 MN थे और 60 से 70 MPs थे, और अगर फ़ी बंदा सिर्फ 200 से 500 बंदा भी लेके आता तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये तादाद तकरीबन 15-18 हज़ार बन जाती। लेकिन मैं अभी देख रहा था कि पुलिस के मुताबिक ये 3 से 3.5 से 4 हज़ार तादाद है। ठीक है, एजेंसीज़ के मुताबिक भी इतनी ही तादाद है। आज़ाद ज़राए जो हैं वो कह रहे हैं 6 से 8 हज़ार मैक्सिमम हो सकती है तादाद, और ये तादाद देख के मेरे ख्याल से नून लीग वालों को शर्म से डूब मरना चाहिए। ऐसी जिसकी हाइप क्रिएट की जा रही थी, और मैं कहता हूँ कि हर तरफ हर गली कूचे में एक ही ऐसे मरीम नवाज़ गई हैं और सबको दावत दी है, लोगों को कहा है कि आप जलसे में आएँ, शिरकत करें। इस चीज़ को मद्देनज़र रखे बिना कि पता है कि कोरोना की वेव दुनिया में चल रही है, पूरी दुनिया लॉकडाउन की तरफ जा रही है, और हमारे मुल्क का अल्लाह ताला ने अगर किसी तरीके से बचाया हुआ है और ये तुले हुए हैं उसको लॉकडाउन की तरफ ले जाने के लिए ताकि गरीब का चूल्हा बंद हो, और सिर्फ अपनी अना के लिए, अपने बुग़्ज़ के लिए इमरान खान से ये उसको गिराने के लिए इस हद तक गिर जाएंगे। दूसरी तरफ नेक्टा की तरफ से आपको पता कि थ्रेट अलर्ट भी जारी हुआ था, और आज एक रावलपिंडी में छोटा सा धमाका भी हुआ है, उसकी भी फिलहाल मज़ीद इतलात अभी आती है तो उसके बारे से बात करेंगे। 17 अफराद आखिरी टाइम तक ज़ख्मी हुए थे, उसमें 3 अफराद की हालत तशवीशनाक थी। ये कहने का मकसद यहाँ पे अब सूरत हाल ये है कि इतनी ख़राब हुई है कि ये लोग कहते हैं जनाब इतनी अवाम आएगी, इतनी अवाम है, अवाम का जम्मे गफ़ीर आएगा। और मेरे ख्याल से अगर कोई इंडिपेंडेंट कोई भी इवन का तजिया निगार है उसकी बात भी सुन ली जाए तो वो भी, जिसके अंदर थोड़ी सी भी इसे कहते इंडिपेंडेंस, वो भी ये कहेगा ये फ्लॉप 3 शो था। बाकी अब तक इतलाज क्यों था? अभी लोग कह रहे हैं जी आ रहे हैं लोग, मज़ीद आ रहे हैं। ठीक है, लोग, मैं कह रहा हूँ जी अगर 5-6-7 हज़ार जलसा गाह में हैं, 5-6-7 हज़ार और आ जाते हैं, 20 हज़ार लोग 15 हज़ार भी हो जाते हैं, तो ये 11 जमातें हैं और नून लीग का ये गढ़ है, और फिर भी इनका ये हालात है। और ये सारे इंडिपेंडेंट सोर्सेज कह रहे हैं कि ये इनके हालात हैं, और मुझे हैरत हो रही है इनके ऊपर देख के कि ये किस तरह की बातें कर रहे हैं।
اور سب سے ایک اور چیز مجھے دکھ کی چیز کو، عوام کی بات کرتے ہیں کہ عوام مہنگائی کے اندر پس گئی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. ابھی فضل الرحمان صاحب کا زورانہ دیا گیا، اس میں اندر تیتر، اس کے اندر بٹیر، اس کے اندر بکرے کے پائے، اور جب کہ عوام کے لیے کیا ہے؟ کرونا. وہ کرونا سے مریں، جئیں، کھائیں، پئیں، کچھ بھی ان کو کھانے پینے کو اگر نہیں مل رہا تو آپ ان کے ساتھ ظاہر یکجہتی تو کریں. آپ بھی وہی دال روٹی کھائیں جو عوام کھا رہی ہے. آپ تو یہاں پہ تیتر پاڑ رہے ہیں، آپ یہاں پہ بکرے کے پائے کھا رہے ہیں، اور باتیں جو ہے نا آپ کر رہے ہیں غریبوں کی. اور مطلب فضل الرحمان تو وہ بندہ ہے جس کو سب سے پہلے اپنا پیٹ نظر آتا ہے، بیکوز پیٹ ہے ہی اتنا بڑا کہ وہ مطلب کہ باقی کسی کو عوام کی طرف اس کی توجہ ہی نہیں، سوائے اس کے کہ وہ کہ مجھے میں نکل گیا ہوں تو اب سب کو بھی لے ڈوبوں گا. تو یہ ایک نہایت ہی فلاپ شو ہے فی الحال کے جو اطلاعات ہیں، ویڈیو جو معاملات چل رہے ہیں. اور میرے خیال سے یہ نون لیگ کے لیے ایک باعث شرمندگی ہے. اور اس کے بعد بھی اگر شرمندگی نہ کریں اور تقریر کرنے والے آگے یہ کہیں یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا عوام کا سمندر ہے، تو میرے خیال سے پھر ان کا اللہ ہی حافظ ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے. اور میں اس بات پہ عمران خان کو داد دوں گا اس وقت. میں نے عمران خان پچھلے دنوں میں کافی تنقید کی ہے کہ اس کی پالیسی اسپیشلی جو فوڈ انفلیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے، یعنی کھانے پینے کی چیزیں اشیاء بہت مہنگی ہو گئی تھی. کچھ کمی آئی ہے لیکن ابھی بغلے بجانے کا ٹائم نہیں ہے، نہ خوشیوں کا ٹائم ہے کہ آپ کی چینی 110 سے 80 روپے پہ آ گئی ہے، 81 پہ آ گئی ہے. یہ چینی 50-60 پہ واپس آنی چاہیے، جس پہ آپ نے گورنمنٹ جب ٹیک اوور کی تھی. یہ چینی مافیا کو ختم کرنے کے لیے آپ کو ووٹ دیا گیا تھا. اس لیے نہیں دیا گیا تھا کہ یہ آپ کو بھی آپ بھی اس کے سامنے بے بس نظر آئے. عوام تو پہلے ہی بے بس ہے. اگر آپ ان کے سامنے بے بس نظر آئیں گے تو پھر عوام کہاں جائے گی؟ ان کو نکیل ڈالنے کے لیے آپ کو ووٹ دیا گیا تھا، احتساب کے لیے ووٹ دیا گیا تھا، سسٹم بنانے کے لیے دیا گیا تھا. میں آپ کو بار بار یاد دلاتا ہوں عمران خان صاحب کہ لوگ یہاں سے مختلف شہروں سے ووٹ ڈالنے کے لیے اپنے شہروں میں صرف آپ کے لیے گئے. کئی لوگ باہر سے فلائٹ لے کے پاکستان میں ووٹ ڈالنے کے لیے آئے. خدا رہا ان کی باتوں کو، ان کے ووٹ کی قدر کیجئے، ان کے ووٹوں کے اوپر ان کا ووٹوں کا تحفظ کیجئے اور دیجئے وہ چیز جس کے لیے آپ آئے ہیں. احتساب آپ نے کہا تھا، احتساب اپوزیشن کا علاوہ اس کے علاوہ باقی اداروں کا بھی احتساب کیجئے. جو گورنمنٹ کے سفید ہاتھی ہیں، جو صرف تنخواہیں لی جا رہے ہیں، کام کوئی نہیں کر رہے، ان کو بھی دیکھیے. پولیس ریفارمز کا آپ کا ایجنڈا تھا، کائنڈلی پولیس ریفارمز کے اوپر کام شروع کیجئے. اب نہیں تو کبھی نہیں ہوگا. اور ہماری امیدیں آپ سے، یعنی عوام کی امیدیں آپ سے اسی لیے تھیں اور آپ کو تبدیلی کے لیے لایا گیا تھا، نہ کہ آپ کو روٹین میٹرز کے لیے. فوڈ انفلیشنز کو کنٹرول کریں، غریب عوام کا خیال کریں. اور ساتھ دوسری چیز یہ کہ جو باقی معاملات ہیں، یہ جو اس کے ہیں باقی چیزوں کے پولیس ریفارمز ہیں، پٹوار سسٹم ہیں، باقی چیزیں ہیں، ان کو بہتر کیا جا سکے اور ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کریں. غریبوں کا خیال کریں، کسانوں کا خیال کریں، کسانوں کو اوپر سبسڈائز ان کو چیزیں ملنی چاہیے. اب میرے خیال سے فواد چودھری بہت اچھا کام کریں. فواد چودھری کو چاہیے کہ وہ پر ایلڈ جو ہماری کراپ ہے وہ بہت پر ایکڑ جو کراپ ہے وہ بہت تھوڑی ہے، چاہے وہ گندم ہے، چاہے چنا ہے، چاہے مکئی ہے، چاہے وہ ہے. اس کے اوپر جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، لیٹسٹ بیج ہیں، وہ باہر سے لائے جائیں. سوائل ٹیسٹنگ کے اوپر باقی اور جو مشینیں ہیں اس کو بھی پاکستان میں بنایا جائے، اس کے اوپر کام ہونا چاہیے. اور دوسری بات عمران کو آخری داد یہ دوں گا کہ اس نے ان کو، میرے خیال سے تاریخ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کسی نے اس طرح انڈیپینڈنٹلی دیا ہوگا. گاڑیاں آنے دیں، موٹر وے کھلا ہوا ہے، جی ٹی روڈ کھلا ہوا ہے، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں اور پھر بھی عوام کٹھی نہیں ہوئی. تو میرے خیال میں عمران خان نے وہ غلطی نہیں دہرائی جو ملتان میں اس کے جو ہے نا شاہ زرا شاہ کے وفاداروں نے دہرائی تھی. کنٹینر لگا کے معاملات کو خراب کر دیا اور جو 2-3 ہزار کی عوام تھی وہ انہوں نے ایسے ایک دن کا شو کو 4 دن کے شو میں ایسے کنورٹ کیا جسے جمع غفیر ہے. یہ مسترد شدہ لوگ ہیں، یہ مسترد ہیں، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. لیکن عمران خان آپ کو اپنے مقاصد نہیں بھولنے چاہیے جس کے لیے عوام آپ کو لائی تھی. اور میں آپ سے یہی آخر میں کہوں گا، جو عوام آپ کو کندھوں پر بٹھا کے لے کے آئی ہے، ٹھیک ہے، وہ کامن مین تھے جنہوں نے فرسٹ ٹائم ووٹ ڈالا، یا ایسے بندے تھے جنہوں نے ووٹ ان سے اکتائے ہوئے تھے اور پھر آپ کو ووٹ ڈالا. تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ ان کا خیال کریں اور ان کے اوپر کام کریں. میں بھی جلسے کے مناظر آپ کو مطلب کچھ نہ کچھ آ رہے ہوں تو وہ میں دکھاتا ہوں. یہ اب ٹی وی اسکرین پہ شاید نظر آ رہے ہوں، یہ دیکھیں. تو وہ بالکل ہی کہہ لیں کہ نہ ہونے کے برابر جو ہے نا معاملہ چل رہے ہیں. فی الحال ہم مجھے اجازت دیجیے تب تک کے لیے. اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کریں اور تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیوز بھی ملتی رہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.